सुनो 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 कुरान की कहानियाँ, रहमान की निशानियाँ, किस्से अंबिया के सुनाए खुद खुदा ने, सुने जो भी जिन्नो इंस पाए वो आसानियाँ। सुनो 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 कुरान की कहानियाँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत ही प्यारे हंसते मुस्कुराते साथियों, सिलसिला कुरानी कहानियों में खुशामदीद, जहां आप सुनते हैं रोज़ाना रंग बिरंगी नई पुरानी हंसती हंसाती सीखती सिखलाती सच्ची ख्याली तारीख़ी कुरानी मज़ेदार कहानियाँ। आज हम आपके लिए लाए हैं 22वें सिपारे से एक कहानी। 22वें सिपारे में 3 सूरतें मौजूद हैं, 2.5 सूरतें, सूरत सबा, फातिर और यासीन, जो कि आधी मौजूद है 23वें सिपारे में और आधी 22वें में। 23वें सिपारे में सूरत सबा में अल्लाह ताला ने हमें कहानी सुनाई है सबा की। और सबा जानते हैं आप, हमने पहले सुनी थी, सुनते हैं। इससे पहले आप मलका सबा और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का वाक़या सुन चुके हैं। जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मलका सबा को बुलाया तो वो फरमाबरदार बनकर हज़रत सुलेमान की खिदमत में पहुंची और इस्लाम कबूल कर लिया। मलका सबा के हालात से अंदाज़ा आपको हो गया होगा कि ये लोग बड़े अक्लमंद और इंजीनियर किस्म के थे। मलका सबा के तख्त का ज़िक्र भी कुरान में आया है, क्योंकि सबा के लोग बड़े दौलतमंद और अक्लो इल्म में बढ़े हुए थे। इसलिए हज़रत सुलेमान ने मलका सबा को 2 मौक़ों पर उन पर अपनी बड़ाई का इजहार भी किया, जिसे मलका सबा को भी मानना पड़ा, वरना वो उस वक्त के ज़माने की बहुत अमीर व कबीर रियासत की मलिका थी। सबा का इलाक़ा दुनिया में एक जन्नत का नमूना था। ये अल्लाह के फरमाबरदार बंदे थे। सबा की हुकूमत यमन से लेकर शाम तक और शुमाली अफ्रीका तक फैली हुई थी। यहीं से अब्रहा ने खाना काबा पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से पहले हमला किया था। सबा के हाकिमों ने बड़ी बड़ी अजीमुशान इमारतें बनाई थीं। उनकी हुकूमत में ज़मीन के अंदर ख़जाने दबे हुए थे। हज़रमौत और यमन का इलाक़ा खुशबूदार अशिया के लिए मशहूर था। कहा जाता है कि वो लोग जिस लकड़ी को जलाते थे वो भी खुशबूदार होती थी। उन लोगों ने अपनी खुदादाद काबिलियत से बड़े बड़े बंद बांधकर पानी को महफूज कर लिया था, जिससे आबपाशी यानी कि नहरी निज़ाम बनाया था। बहरीन और ओमान में तो अब तक मोती निकलते हैं। अरब में सोने और जवाहरात की कानें थीं। यमन का साहिली अफ्रीकी और मशरक़ी मुल्कों की पैदावार के लिए बड़ी मंडी थी। शाम, मिस्र, यूरोप और हिंदुस्तान के दरमियान जो तिजारत होती थी वो सबा के रास्ते ही से होती थी। तौरात में भी, यानी कि जो यहूदियों की किताब है, सबा की दौलत और तहजीब के ज़िक्र मौजूद हैं। सबा के लोगों ने 2 पहाड़ों के दरमियान में जो एक लंबी चौड़ी वादी थी, उनके दरमियान बंद बांधकर पानी का बहुत बड़ा ज़ख़ीरा जमा कर लिया था। अरब के बाज़ मौरख़ों का कहना है कि ये बंद 2 मुरब्बा मील में था। उस बंद के आसार भी अब तक मौजूद हैं। ये भी कहा जाता है कि उस बंद के नीचे ऊपर 3 मंजिलें थीं। दोनों तरफ 300 मुरब्बा मील के रकबे में फलों, फूलों और खुशबुओं के बहुत ही खूबसूरत बागात थे। कुरान मजीद में सूरत सबा में अल्लाह ताला कहते हैं, बिलाशुबा अहले सबा के लिए उनके वतन में खुदा की कुदरत की अजीब व गरीब निशानियाँ थीं। दाएं बाएं दूर तक बागों का सिलसिला चला गया था। खुदा ने उनको फरमा दिया था कि ए सबा वालों, अपने परवरदिगार की जानिब से बख्शी हुई रोज़ी खाओ और उसका शुक्र अदा करो। ये शहर पाकीज़ा है और अल्लाह यानी कि मैं बख्शने वाला हूँ। अहले सबा एक मुद्दत तक अल्लाह की नेमतों से फ़ायदा उठाते रहे। वो अल्लाह के अहकाम भी मानते थे और अल्लाह की फरमाबरदारी भी करते थे, मगर आहिस्ता आहिस्ता उनमें वही ख़राबियाँ और बुराइयाँ पैदा होने लग गई जो पहली कौमों की तबाही का बाइस बनी थी। अब उनकी तरक्की को ज़वाल आया और उन्होंने इस्लाम ही छोड़ दिया।
اللہ تعالیٰ ہمیشہ اپنے بندوں کو مہلت دیتے ہیں، ان کی طرف اپنے رسول بھیجتے ہیں جو ان کو برے کاموں سے روکنے کی کوشش کریں اور نیکی کے کاموں کی تبلیغ کریں۔ مگر جب سبا والوں پر انبیاء کی کسی بات کا اثر نہ ہوا تو اللہ تعالیٰ نے ان پر 2 قسم کے عذاب نازل کیے، جس سے ان کے باغات برباد ہو گئے اور ان کی جگہ جنگلی بیریاں اور خاردار درخت اگائے۔ ہوا یہ کہ وہ بند جس پر ان کو بڑا ناز تھا اور جس کی مضبوطی اور پائیداری کے بڑے بڑے دعوے کیے جاتے تھے وہ ٹوٹ گیا، اور سیلاب تمام حسین و جمیل باغات کو تباہ و برباد کر دیا۔ خدا کے اس عذاب کو سبا کے اہل علم اور انجینئر نہ روک سکے۔ انہوں نے بہت کوشش کی مگر وہ سیلاب تو اللہ کے حکم پہ آ رہا تھا۔ اب اہل سبا کے پاس اس کے علاوہ اور کوئی چارہ نہ رہا کہ وہ اپنے وطن اور ملک کو چھوڑ کر کسی دوسرے ملک کی طرف چلے جائیں۔ قرآن حکیم میں یہ واقعہ اللہ نے اس طرح بیان کیا ہے کہ وہ قومیں جو اللہ تعالیٰ سے باغی ہو جاتی ہیں، اللہ تعالیٰ کی بات نہیں مانتی، ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، پھر انہوں نے یعنی قوم سبا نے پیغمبروں کی نصیحتوں سے منہ پھیر لیا، بس ہم نے ان پر بند توڑنے کا سیلاب بھیج دیا اور ان کے 2 عمدہ باغوں کے بدلے میں 2 ایسے باغ اگا دیے جو بد مزہ پھلوں، جھاڑ اور بیری کے درختوں کے جھنڈ تھے۔ ہم نے ان کو ان کی ناشکر گزاری کی سزا دی اور ہم ناشکر قوموں کو سزا دیا کرتے ہیں۔ اہل سبا پر یہ سیلاب اچانک آ گیا تھا، ان کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ اتنا عظیم الشان بند ٹوٹ بھی سکتا ہے، اتنے سالوں سے تو بنا ہوا تھا۔ مگر یہ بند اللہ کا عذاب تھا جو ان کے غرور و تکبر اور اللہ تعالیٰ کی بات نہ ماننے کی وجہ سے ٹوٹا تھا۔ اب یمن سے لے کر شام تک کا تمام علاقہ تباہ و برباد ہو چکا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو جو سہولتیں اور آسائشیں دی تھیں وہ بھی ان سے لے لی گئی تھیں۔ سورہ سبا میں اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ ہم نے ان کے ملک اور برکت والی آبادیوں کے درمیان بہت سی کھلی آبادیاں قائم کر دی تھیں، جہاں راستے میں کاروان سرائے بھی قائم تھے، اور ان سے کہہ دیا گیا تھا کہ ان آبادیوں میں بے خوف و خطر دن رات چلو۔ لیکن انہوں نے اپنی جانوں پر خود ظلم کیا تو ہم نے ان کو پارا پارا کر دیا اور ان کی ایک کہانی بنا دی۔ اہل سبا سیلاب کے بعد مختلف ملکوں میں جا کر آباد ہو گئے اور اس طرح وہ ایک کہانی بن کر رہ گئے۔ قرآن میں جب اہل عرب کو سبا اور سیل عرم، اس سیلاب کا نام قرآن میں سیل عرم آیا ہے، قرآن میں جب اس کا سنایا گیا واقعہ تو یوں معلوم ہوتا تھا کہ ہر کوئی اپنی آنکھوں سے یہ دیکھ رہا ہے۔ یہ سیلاب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پیدا ہونے سے تقریباً 100 سال پہلے آیا تھا، جبکہ ملکہ سبا اور حضرت سلیمان کا واقعہ حضرت عیسیٰ کی پیدائش سے کوئی 950 سال پہلے ہوا تھا۔ اچھے ساتھیوں، یہ اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں کہانی سنائی ہے اہل سبا کی، جو اتنی خوبصورت جگہ پہ رہتے تھے، جنت جیسی جگہ پہ رہتے تھے، وہ کیسے تباہ و برباد ہو گئی؟ بھلا کیوں؟ اس لیے کہ انسان اپنی عقل سے بہت سے کام تو کر لیتا ہے، مگر وہ کام اس وقت تک فائدہ دیتے ہیں جب تک اس کی نیت اچھی رہے اور وہ اللہ تعالیٰ کی بات مانتا رہے، پھر اس کے کام میں برکت ہوتی رہتی ہے۔ اور اگر کوئی غرور کرنا شروع کر دے کہ یہ کام تو میں نے کیا اور کوئی بھی ایسا کام نہیں کر سکتا، تو پھر اللہ تعالیٰ کو یہ بات اچھی نہیں لگتی۔ اللہ تعالیٰ کبھی یہ نہیں چاہتے کہ اپنے بندوں کو عذاب میں مبتلا کریں، وہ تو اپنے بندوں سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں، مگر انسان کیا کرتا ہے؟ خود ہی برے کام کر کے اللہ تعالیٰ کو ناراض کرتا ہے اور پھر اسے اس کی سزا ملتی ہے۔ اور پھر ہمیں کیا کرنا چاہیے کہ جو بھی حالات ہوں، اچھے ہوں، برے ہوں، غربت ہو، مشکل ہو، بیماری ہو، ہم ہمیشہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے رہیں، ہم ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے اپنی دوستی پکی کر کے رکھیں، بالکل اللہ تعالیٰ کے پکے دوست جو تمام نبی تھے ان کی طرح۔ آج کے لیے اتنا ہی،
کل آئیں گے انشاءاللہ ایک نئی کہانی کے ساتھ۔ ہر نماز کے بعد اپنے لیے اور تمام مسلمانوں کے لیے دعا کرنا مت بھولا کیجیے۔ اللہ حافظ۔ سنو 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 قرآن کی کہانیاں، رحمان کی نشانیاں، رحمان کی نشانیاں۔